बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रुकू नंबर 18 का आगाज होता है आयत नंबर 45 से। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वद्रिब लहुम मसलल हयाति दुनिया कमा इन अंज़लनाहु मिनस समाई फख्तलता बिही नबातुल अर्दी फअस्बह हशीमन तज़रूहु रियाह। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और आप उन्हें दुनिया की जिंदगी की मिसाल बयान कर दें जैसा कि पानी जिसे हमने आसमान से नाजिल किया, फिर उससे जमीन की नबातात खूब घनी हो गई, फिर वो चूरा हो गई। जब वो पक जाती हैं तो वो चूरा चूरा हो जाती हैं, जिसे हवाएं उड़ाए फिरती हैं। और अल्लाह ताला हमेशा से हर चीज पर पूरी कुदरत रखता है। इसके अंदर अल्लाह ताला ने ये क्यों कहा कि जब वो चूरा चूरा होके जैसे जिसे हवाएं उड़ाती फिरती हैं, वो नबातात सूख जाती हैं और चूरा चूरा होकर जमीन पर गिर पड़ती हैं, उनके जर्रे हवा में उड़ते नजर आते हैं, हवाएं उन्हें उड़ा कर ले जाती हैं। ये सारा मंजर अल्लाह ताला ने बयान किया। और फिर उसके बाद जब सारी खेती काट दी जाती है तो जमीन चट्टियल मैदान बन जाती है। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर खास तौर पर दुनिया की जिंदगी का भी यही हाल है बयान करने के लिए अल्लाह ताला ने ये बयान किया कि हर शख्स को अपनी जवानी अच्छी लगती है इस जिंदगी में, मगन लोग अपने दोस्तों से आगे निकल जाते हैं और माल और दौलत के पीछे भागते हैं, लज्जतों और शहवतों में गुम हो जाते हैं। और यही समझते हैं कि इन इन खुशियों को जवाल नहीं आएगा, कि अचानक मौत आ जाती है या उसका माल जाये हो जाता है, उसकी लज्जतें छिन जाती हैं, उसकी खुशियां उससे रूठ जाती हैं, उसका दिल दुखों और मुसीबतों में डूब जाता है, उसका माल, उसकी जवानी, उसकी कुव्वत सब उसका साथ छोड़ देती हैं, और वो अपने अच्छे बुरे अमाल के साथ अकेला बाकी रह जाता है। यही हाल इंसान का है कि इंसान भी बिल्कुल इसी तरह से है। अल्लाह ताला ने इसीलिए कहा कि एक तरफ जब वो खूब घनी होती है, यानी जिस तरह इंसान अपनी जवानी के अरूज पर होता है, फिर अल्लाह ताला उसको बुढ़ापा अता करता है, वो सब कुछ उसे छीन जाता है, जिस तरह चट्टियल मैदान हो गया। ऐसे लगता है जैसे यहाँ पर कभी कोई खेती थी ही नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया बड़ी मीठी और सरसब्ज यानी पुरकशिश है। बेशक अल्लाह ताला तुमको जमीन में जानशीन बनाएगा, फिर देखेगा कि तुम कैसे अमल करते हो। बस इस मीठी और पुरकशिश दुनिया से बचकर रहो, और औरतों से भी मोहतात रहो, क्योंकि बनी इसराइल में सबसे पहला फितना औरत की वजह से पैदा हुआ। अल्लाह अकबर। हम औरतें इतना फितना करने वाली हैं, और ये हकीकत और दुरुस्त भी है। हमें और कोई काम है ही नहीं सिवाय फितने करने के। सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अद-दुनिया सिजनुल मुमिन व जन्नतुल काफिर। दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। हम तो दुनिया को जन्नत समझ के दुनिया में दिल लगा बैठे हैं, हम तो दुनिया की रंगीनियों में खो बैठे हैं। लेकिन हमने तो दुनिया को कैद खाना समझा ही नहीं कि अपने पल्लू को, अपने कपड़ों को समेट समेट कर चले, कि कहीं मेरा रब नाराज ना हो जाए। सैयदना अबू सईद खिदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन मिंबर पर तशरीफ फरमा हुए। हम भी आपके इर्द गिर्द बैठ के आपने फरमाया, मैं तुम्हारे मुतल्लिक इस बात से डरता हूं कि तुम पर दुनिया की आराइश और ज़ेबाइश के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। एक शख्स ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, क्या अच्छाई बुराई पैदा करेगी? यानी इतनी अल्लाह की नेमतें मिलेंगी तो उसमें क्या बुराई होगी? इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए। इसलिए उस शख्स से कहा जाने लगा कि क्या बात थी कि तुमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक बात पूछी, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमसे बात नहीं करते? फिर हमने महसूस किया कि आप पर वही नाजिल हो रही है। बयान किया कि फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसीना साफ किया जो उनको वही के वक्त आया करता था। फिर पूछा कि सवाल करने वाली साहिब कहाँ हैं? हमने महसूस किया कि आपने उसके सवाल की तारीफ की। फिर आपने फरमाया, अच्छाई बुराई नहीं पैदा करती, मगर बेमौका इस्तेमाल से बुराई पैदा होती है, क्योंकि मौसम बहार में बाज ऐसी घास भी उगती है जो जो जानलेवा और तकलीफ देह साबित होती है। अलबत्ता हरियाली चरने वाला वो जानवर बच जाता है कि खूब चरता है, खूब खाता है, और जब उसकी उसकी दोनों खोखें भर जाती हैं, यानी कि जिसके अंदर उसका वो खाना आता है, तो सूरज की तरफ
رخ کر کے پخانہ پیشاب کر دیتا ہے اور پھر چڑھتا ہے، اسی طرح یہ مال اور دولت ایک خوشگوار سبزہ زار ہے، اور مسلمان کا وہ مال کتنا عمدہ ہے جو مسکین، یتیم اور مسافر کو دیا جائے، یا جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں اگر کوئی شخص زکوٰۃ حقدار ہونے کے بغیر لیتا ہے تو اس کی مثال ایک ایسے شخص کی سی ہے جو کھاتا ہے لیکن اس کا پیٹ نہیں بھرتا، اور قیامت کے دن یہ مال اس کے خلاف گواہ ہوگا۔ تو یہ دنیا بالکل ایسی ہی ہے، اس جانور کی طرح کہ جو پیٹ بھر رہا ہے، پھر اس کو اپنے پیٹ کو خالی کر رہا ہے، پھر بھر رہا ہے، پھر خالی کر رہا ہے، پھر بھر رہا ہے، پھر خالی کر رہا ہے، کہ پیٹ ہے کہ بھرنے کے پر آتا ہی نہیں۔ سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ بیان کرتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ خندق کے شروع ہونے سے کچھ پہلے، جب خندق کی کھدائی ہو رہی تھی، میدان خندق کی طرف تشریف لے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ مہاجرین اور انصار سردی کی سختی کے باوجود صبح ہی صبح خندق کھودنے میں مصروف ہیں، ان کے پاس غلام بھی نہیں تھے جو ان کی اس کھدائی میں مدد کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تھکن اور بھوک کو جب دیکھا تو آپ نے دعا فرمائی، اے اللہ، زندگی تو بس آخرت ہی کی زندگی ہے، بس انصار اور مہاجرین کی مغفرت فرما۔ سبحان اللہ۔ اس لیے اپنے آپ کو آخرت کے لیے تیار کیجئے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، وقال وکان اللہ علی کل شیء مقتدرا، اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے ہر چیز پر پوری قدرت رکھتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ اگلی آیت میں فرماتے ہیں، المال والبنون زینت الحیات الدنیا، مال اور بیٹے دنیا کی زندگی کی زینت ہیں، والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا خیر عملا۔ اچھا، یہ کیوں کہا گیا کہ مال اور بیٹے دنیا کی زندگی کی زینت ہیں؟ کیونکہ جو بیٹیاں ہیں وہ شادی کر کے کسی اور کے حوالے کر دیتے ہیں، تو انسان ہمیشہ سے اتراتا اپنے بیٹوں پر ہے، بیٹیوں پر کوئی نہیں اتراتا۔ اگر بیٹیوں کی آپ کسی کے سامنے تعریف کر بھی دیں تو آپ کو آگے سے سننے کو یہی ملے گا، کیا ہے، بیٹی تو کسی اور کا مال ہے، کسی اور کی امانت ہے، آپ نے کسی اور کے حوالے کر دینی ہے۔ اور اس سے ثابت ہوتا ہے کہ دولت، مال اور بیٹے یہ دنیا کی زندگی کی زینت ہیں۔ میرے رب نے فرمایا، والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر عملا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور باقی رہنے والی نیکیاں ہی آپ کے رب کے نزدیک ثواب میں بھی بہتر ہیں اور امید میں بھی زیادہ اچھی ہیں۔ مال اور بیٹوں میں جمال اور نفع ہے۔ بیٹے انسان کے لیے قوت اور طاقت کا ذریعہ ہیں، اس لیے دنیا کی زندگی کی زینت ان کو کہا گیا ہے۔ اور باقی رہنے والی نیکیاں ہی آپ کے رب کے نزدیک ثواب میں بھی بہتر ہیں اور امید بھی زیادہ اچھی ہے۔ رب العزت نے آگاہ فرمایا کہ انسان کے لیے جو چیز باقی رہ جاتی ہے، جو چیز اسے نفع دیتی ہے، جو چیز اسے ہمیشہ کی خوشیاں دینے والی ہے، وہ باقی رہنے والی نیکیاں ہیں۔ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا، باقیات صالحات کیا ہیں؟ تو آپ نے فرمایا یہ دعا، سبحان اللہ والحمد للہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، الا باللہ العلی العظیم، کہ باقی رہنے والی نیکیاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری زبانوں کو اپنے ذکر سے تر کر دے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہر وقت اپنے ذکر میں مشغول رکھے۔ میرے رب نے پھر اگلی آیت میں فرمایا، وَيَوْمُ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا، اور جس دن ہم پہاڑوں کو چلائیں گے اور آپ زمین کو بالکل صاف میدان دیکھیں گے اور ہم ان سب کو جمع کریں گے، چنانچہ ہم ان میں سے کسی کو نہ چھوڑیں گے، ہم سب کو جمع کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کائنات کی ہر چیز کو، اللہ تعالیٰ سب کو اکٹھا کرے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور وہ تم سے پہاڑوں کے بارے میں سوال کرتے ہیں، آپ کہہ دیں میرا رب انہیں اڑا کر بکھیر دے گا، پھر انہیں چٹیل میدان بنا کر چھوڑ دے گا، آپ اس میں نہ کوئی ٹیڑھ پن دیکھیں گے اور نہ ہی اس زمین کے اندر کوئی ٹیلا دیکھیں گے۔
اللہ تعالیٰ سب کو جمع کرے گا، اللہ رب العزت ساری مخلوق کو جمع کرے گا۔ یا اللہ جس روز تو سب کو جمع کرے گا، اس روز تو ہمیں رسوا نہ کرنا، اس روز تو ہمیں عزت عطا کرنا، اس روز تو ہمیں اپنے مقرب لوگوں میں شامل کرنا۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے بیان کیا کہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم ننگے پاؤں ننگے جسم بلا ختنہ کے اٹھائے جاؤ گے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتی ہیں کہ اس پر میں نے پوچھا یا رسول اللہ تو کیا مرد عورتیں ایک دوسرے کو دیکھتے ہوں گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس وقت معاملہ اس سے بھی زیادہ سخت ہوگا، اس کا خیال بھی کوئی نہیں کر سکے گا کہ کسی کے تن پر کپڑے نہیں، ہر کوئی اپنے نفس کو اپنی جان کو بچانے کے چکر میں ہوگا۔ اللہ رب العزت پھر اگلی آیت میں مزید ارشاد فرماتے ہیں وَأُوْرِدُوا عَلَىٰ رَبِّكَ صَفًّا، اور وہ سب آپ کے رب کے حضور صف در صف پیش کیے جائیں گے، صف در صف سارے حاضر ہوں گے۔ لَقَدْ جِئْتُمُونَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بلا شبہ تم ہمارے پاس یقیناً ویسے ہی آ گئے جیسے ہم نے پہلی بار تمہیں پیدا کیا تھا، بلکہ تم نے تو یہ سمجھا تھا کہ ہم تمہارے لیے کبھی کبھی کوئی وعدے کا وقت مقرر نہیں کریں گے، یعنی قیامت کی گھڑی نہیں آئے گی۔ یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا، یہاں پر کیا ذکر ہے کہ اب یہ اور اللہ تعالیٰ جب سب کو صف در صف پیش کیے جائیں گے، حشر کے میدان میں انسانوں کو صف بستہ اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کیا جائے گا، کوئی شخص غیر حاضر نہیں ہوگا، سب کے سب اللہ کے سامنے حاضر ہو جائیں گے اور صفیں باندھ کر کھڑے ہوں گے۔ یہ صفیں باندھنا اللہ تعالیٰ نے ہمیں نماز میں سکھایا کہ سیدھی صف ہو۔ اللہ اکبر، صفیں جب لائنیں سیدھی ہوں گی نا تو دیکھنا بھی آسان ہوگا، کوئی بھاگ نہیں سکے گا، ہر انسان ترتیب سے کھڑا ہوگا، سیدھی کتاروں میں کھڑا ہوگا، صفیں باندھ کر کھڑا ہوگا۔ جس دن جبرائیل اور فرشتے صف بستہ ہوں گے، یعنی اللہ کے فرشتے بھی صفیں باندھ کر کھڑے ہوں گے، کوئی بات نہیں کرے گا مگر جس کو رحمان اجازت دے گا اور درست بات کہے گا، کوئی غلط بات کہہ نہ سکے گا، کسی بھی اتنی ہمت نہ ہوگی جب اور دیکھیں اللہ رب العزت وہ مالک جب آئے گا تو اس روز سارے کے سارے صف باندھ کر کھڑے ہو جائیں گے اللہ تعالیٰ کے استقبال میں۔ وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا، ہر انسان اپنے عمل کے مطابق کوئی خوف زدہ ہوگا اور کوئی اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کے لیے وہ تجسس میں، اور جس کے دل اللہ تعالیٰ کی محبت میں دنیا میں دھڑکتے رہے، سبحان اللہ، ان کی آنکھیں اللہ کو دیکھ کر ٹھنڈک محسوس کریں گی، اور جو ہم جیسے جو دنیا کے دائرے میں پڑے رہے معلوم نہیں اس روز کس پریشانی میں مبتلا ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بل زعمتم ان لن نجعل لکم موعدا، بلکہ تم نے تو یہ سمجھا تھا کہ ہم تمہارے لیے کبھی کوئی وعدے کا وقت مقرر نہیں کریں گے، تمہیں یہ لگتا تھا کہ تمہارے پر یہ قیامت کا دن نہیں آئے گا۔ اس مقام پر اللہ تعالیٰ آخرت کا انکار کرنے والوں سے مخاطب ہو کر فرمائیں گے کہ تمہارا یہ گمان تھا کہ قیامت نہیں آئے گی اور یہ واقعات تمہارے ساتھ پیش نہیں ہوں گے۔ پھر میرے رب نے اگلی آیت میں فرمایا وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا وَوُضِعَ الْكِتَابُ، اور کتاب اعمال رکھ دی جائے گی، اس وقت اعمال نامے حاضر کیے جائیں گے جو کرامن کاتبین لکھتے تھے۔ رب العزت نے فرمایا وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ، حالانکہ یقیناً تم پر نگہبان مقرر ہیں، معزز لکھنے والے، وہ جانتے ہیں جو کچھ تم کرتے ہو۔ هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون، یہ ہمارا نامہ اعمال ہے جو تمہارے خلاف حق کے ساتھ بول رہا ہے، یقیناً ہم لکھواتے جاتے تھے جو کچھ بھی تم عمل کیا کرتے تھے۔ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ
मिम्मा फी, बस आप मुजरिमों को देखेंगे कि वो उससे डरने वाले होंगे जो उसमें होगा, उस नामा आमाल में होगा। ये वो मौका होगा जब नामा आमाल देखकर दिल उड़ने लगेंगे, उनको देखकर गम और मुशक्कत बढ़ जाएगी और मुजरिम डर जाएंगे। वयकूलून या वैलतना मा लिहाज़ल किताबि ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा। और वो क्या कहेंगे? कहेंगे हाय हमारी कमबख्ती, ये कैसी किताब है जिस ना कोई छोटा छोड़ा ना कोई बड़ा छोड़ा, मगर उसको शुमार कर रखा है। जब मुजरिम नामा अमाल में हर छोटी बड़ी अच्छी बुरी बात लिखी देखेंगे तो वो कहेंगे ये अजीब किताब है, कोई छोटा बड़ा गुनाह ऐसा नहीं जो इसमें ना लिखा गया हो, कोई खुला छुपा दिन रात में किया गया अमल ऐसा नहीं जो इस किताब से छूट छूट गया हो। सब कुछ उसके अंदर हाजिर होगा, सब कुछ उस दिन लिखा होगा। ववजदू मा अमिलू हादिरा, और जो भी उन्होंने कहा था वो सब उसके सामने सामने पाएंगे। जो भी उन्होंने किया था वो नाम अमाल का इनकार नहीं कर सकेंगे। युनब्बिउल इंसानु यौमइज़िम बिमा क़द्दम व अख़र, उस दिन इंसान को बताया जाएगा जो कुछ उसने आगे भेजा और उसने जो कुछ पीछे छोड़ा, सब कुछ बता दिया जाएगा। फिर मेरे रब ने फरमाया वला यज़लिमु रब्बुका अहदा, और आपका रब किसी पर, किसी एक पर भी जुल्म नहीं करता। मेरे रब किसी पर जुल्म नहीं करता। वो सब कुछ उसमें लिखा हुआ पाएगा कि इस वजह से है जो उन्होंने आगे भेजा, तुम्हारे हाथों ने जो कुछ आगे भेजा। और यकीनन अल्लाह ताला अपने बंदों पर कुछ भी जुल्म करने वाला नहीं। जो इस जिसने किया, जितना किया, वो सब कुछ अपने सामने पाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उन गुनाहों से भी बचो जिनको हकीर समझा जाता है। हकीर गुनाहों की मिसाल ऐसे है जैसे कुछ लोग किसी वादी में उतरे, फिर कोई एक लकड़ी लाए कोई दूसरी लकड़ी लाए, उन उन हकीर लकड़ियों को जमा करके लोग रोटी पका लें। मकसद ये कि हकीर और छोटे गुनाहों का मजमुआ बड़ा हो जाता है और हकीर गुनाह भी हलाक करने वाले कबाइर गुनाह बन जाते हैं। इसलिए ना सिर्फ बड़े गुनाहों से बल्कि छोटे गुनाहों से भी बचने की कोशिश करनी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया बंदा बाज औकात कोई ऐसी बात कह देता है कि उसको नुकसान नहीं समझता, जबकि उसकी वजह से वो दोजख में इतनी दूर जा गिरता है जितना मशरिक और मगरिब के दरमियान का फासला है। अपनी जुबान पर, अपनी सोच पर, अपने अफाल पर काबू रखिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो मैं देखता हूं तुम नहीं देखते और जो मैं सुनता हूं वो तुम नहीं सुनते। आसमान चरचराता है और उसको हक है कि वो चरचराए। कसम है उसकी जिसके हाथ में मेरी जान है, आसमान में कहीं भी 4 उंगली की जगह ऐसी नहीं कि उसमें कोई फरिश्ता सजदे में पेशानी रखे ना हो। अल्लाह की कसम, जो मैं जानता हूं अगर तुम जानते तो कम तो कम हंसते और ज्यादा रोते और बिस्तरों पर औरतों से लज्जत अंदोज ना होते और मैदानों में निकलकर अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की मगफिरत के लिए फरियाद करते। ये सुनकर सैयदना अबू जर कहते हैं काश कि मैं एक दरख्त होता कि लोग उसे काट डालते और यानी उनको हिसाब ना देना पड़ता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी जब सुबह करता है उसके सब आज़ा, जिस्म के सब आज़ा जुबान के आगे आजिजी करते हैं और कहते हैं कि तू अल्लाह ताला से हमारा मुकदमे मुकदमे में डर, कि ऐ जुबान तू अल्लाह ताला से डर, इसलिए कि हम तेरे साथ हैं। अगर तू सीधी हुई तो हम सब सीधे हुए और अगर तू टेढ़ी हुई तो हम सब टेढ़े हुए। कितनी अहम तरीन बात। सईदना सुफियान बिन अब्दुल्ला से रवायत है कि मैंने अर्ज किया या रसूलुल्लाह मुझसे एक ऐसी बात फरमाए कि मैं उसको मजबूत पकड़ूं। आपने फरमाया तू कह मेरा रब अल्लाह है, फिर उस पर कायम रह। मैंने अर्ज किया या रसूलुल्लाह आप मुझसे किस किस चीज से डरते हैं और खौफ की क्या चीज है? सो आपने अपनी जुबान पकड़ी
اور فرمایا یہ وہ چیز ہے جس سے میں ڈرتا ہوں اور جس سے میں خوف کھاتا ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص ایسا نہیں جو قیامت کے دن اپنے پروردگار سے کلام نہ کرے گا اور اس کے بیچ میں کوئی ترجمان نہیں ہوگا۔ پھر وہ اپنی دائیں طرف دیکھے گا، پس اسے کوئی چیز دکھائی نہ دے گی مگر وہ اس سے نہ اس مگر وہ اس نے آگے بھیجی ہو، جو اس نے آگے بھیجے اپنے عمل، صرف وہ اپنے عمل دیکھے گا، یعنی عمل اپنے بائیں طرف دیکھے گا، پس وہ کوئی چیز نہ دیکھے گا مگر وہ جو اس نے اپنے عمل آگے بھیج دیے، اس کے عمل اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے، آگے پیچھے دائیں بائیں چاروں طرف سے اپنے اعمال کے درمیان میں گھیرے کھڑا ہوگا، پھر اپنے منہ کے سامنے دیکھے گا، اس کو آگے دوزخ نظر آئے گی۔ راوی نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تم سے طاقت رکھے اور جس سے ہو سکے وہ اپنا منہ دوزخ سے بچائے رکھے، اگرچہ کہ ایک کھجور کے ٹکڑے کے ذریعے ہی خود کو دوزخ سے کیوں نہ بچا لو۔ اللہ تعالی ہم سب کو دوزخ کے عذاب سے محفوظ رکھے اور ہم سب پر اپنا رحم فرمائے، اپنی رحمتوں اپنی رحمتوں سے اللہ تعالی ہمیں جنت کا مکین بنائے، ہمارے گناہوں کو اللہ تعالی معاف کر دے۔ اللہ تعالی سے دعا ہے کہ روز قیامت ہمیں ہمیں بغیر حساب کے ہی جنت میں داخل کر دے۔ ہمیں حساب کتاب دینے کی ہمت نہیں، ہمارے اعمال اس قابل نہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کو حساب کتاب دے سکیں۔ اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں کے حصار میں ہمیں دنیا میں بھی رکھے اور آخرت میں بھی میرا رب ہمیں اپنی رحمتوں کے حصار میں رکھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ تعالی علی خیرہ خلقہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔